अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे स्पेन नेशनलिटी के बारे में। ताज़ा लेकिन कुछ मालूमात हैं वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद इंग्लैंड और यूरोप का यूथ मोबिलिटी प्रोग्राम, जिसके बारे में कुछ अहम अपडेट्स हैं जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद सस्ता और आसानी के साथ घर आप किस तरह खरीद सकते हैं, एक अहम तरीका है जो कि खुद हुकूमती इदारों की तरफ से पेश किया जा रहा है, उस पर बात करूंगा। उसके बाद आखिर में बात करेंगे कि यूरोप की एक अहम रिपोर्ट जिसकी वजह से यूरोप काफी ज्यादा परेशान है। कोई एक कंट्री नहीं बल्कि ऑल ओवर द यूरोप जो है उसके लिए ये अहम रिपोर्ट है और अहम खबर है। इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक्स जो हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, जिनको आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। सबसे पहले तो जो आसान और सस्ता घर खरीदने का तरीका है, इसका लिंक नंबर 1 आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यूरोप की एक अहम रिपोर्ट है जिसके वजह से सब यूरोप परेशान है। इसका लिंक नंबर 2 आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इन दोनों लिंक्स को आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है, लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर ये वीडियोस आपको कुछ न कुछ फायदा पहुंचा रही है, कोई मालूमात दे रही है, तो लाजमी तौर पे इसको लाइक भी किया करें। तो सबसे पहले तो बात करते हैं स्पेन नेशनलिटी के बारे में कुछ अहम अपडेट्स की। सबसे पहले तो आपकी क्वेश्चन का मैं जवाब देता चलूं कि एक क्वेश्चन पूछा गया कि मेरे हस्बैंड के पास जो है वो स्पेन की नेशनलिटी है, अब मैं कब नेशनलिटी जो है वो हासिल कर सकती हूँ अपने हस्बैंड की बेस पे। तो ये एक चीज आपने जहन में रखनी है कि हस्बैंड हो या वाइफ हो, दोनों में से किसी के पास जो है वो नेशनलिटी पहले मिल चुकी है उसको, और उनका जो मैरिज सर्टिफिकेट है वो स्पेन में रजिस्टर्ड हो चुका है, उनके हाथ में आ चुका है। उसके बाद उन्होंने क्या करना है कि अपना जो तरखीता है, जिसको कम्युनिटारिया बोलते हैं, वो शादी की बेस पे जो है वो अप्लाई करके ले लेना है। अब तरखीता कम्युनिटारिया जो है, ये आपको बताता चलूं कि ये इस वक्त जो है वो तकरीबन टोटल जो टाइम पीरियड लगा एक्सत्राखिरिया में लग रहा है वो तकरीबन 6 महीने से 7 महीने बड़े शहरों में लग रहा है। छोटे शहरों में जो है वो ही 3 महीने 4 महीने उनके लग रहे हैं, क्योंकि इस पे भी एक दो कमेंट आए हैं कि इसके बारे में बताया जाए कि टोटल कितना टाइम पीरियड लग रहा है। तो इसको भी मैं कवर करना चाहूंगा कि ये बड़े शहरों में तकरीबन 6-7 और छोटे शहरों में 2-3 महीने तक जो है ये पास हो जाता है। और ये कोई बहुत बड़ी रिक्वायरमेंट या कोई डिफिकल्टी नहीं है। जब आपका स्पेन का मैरिज सर्टिफिकेट रजिस्टर्ड हो जाता है तो उसके बाद ये आसानी के साथ जो है आप अप्लाई करके ले सकते हैं। बहुत सारे लोगों को ये फालता भी लगा, उन्होंने होम कंट्री का जो मैरिज सर्टिफिकेट था उसकी ट्रांसलेशन वगैरह सारा करवा के लगाया, लेकिन एक्सत्राखिरिया ने उनसे या तो जो है मैरिज सर्टिफिकेट मांगा या फिर वहां से जो है अटेस्टेशन जो है वो कंप्लीट एम्बेसी वगैरह की मांगी, जो कि अब खत्म हो चुकी है। अब अपोस्टल का सिस्टम शुरू हो चुका है। तो इस कंफ्यूजन की वजह से लोग अब काफी वेट कर रहे हैं कि उनको मैरिज सर्टिफिकेट मिले स्पेन का, तो उस पर वो तरखीता कम्युनिटारिया अप्लाई करें। तो ये सारा अहवाल जो इस वक्त चल रहा है वो मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दिया। उसके ठीक 1 साल के बाद जब आपको तरखीता कम्युनिटारिया मिल जाता है, ये याद रखनी है कि हस्बैंड की या वाइफ की नेशनलिटी के 1 साल के बाद नहीं, बल्कि जब तरखीता कम्युनिटारिया आपको मिलता है उसके ठीक 1 साल के बाद जो है आपके पास जो है वो दिल दोस्त का एग्जाम आपने पास करना है, उसका सर्टिफिकेट होना चाहिए। उसके बाद CCSE का एग्जाम आपने पास करना है, उसका सर्टिफिकेट होना चाहिए। और आपको कम से कम जो है वो 1 साल जो है तरखीता कम्युनिटारिया पे यहाँ पे गुजारा होना चाहिए। तो उसके बाद जो है आप अपने पार्टनर की बेस पे स्पेन की नेशनलिटी अप्लाई कर सकते हैं। तो ये तरीकाकार है जिसके जरिए आप ले सकते हैं। इसके अलावा और की तरीका इस तरीके के मुताबिक नहीं है। अगर आप पार्टनर के जरिए नहीं लेना चाहते तो फिर आपको इंडिविजुअली अलहदा से 10 साल अपने पूरे करने होंगे, दिल या दोस्त और CCSE का एग्जाम देना होगा। उसके बाद आप स्पेन की नेशनलिटी ले सकते हैं या ले सकती हैं। अब बात करते हैं कि ताज़ा तरीन इस स्पेन की नेशनलिटी का क्या स्टेटस चल रहा है। स्टेटस तकरीबन अप्रॉक्सीमेटली वही 1.5 से 2 साल जो है अब लगना शुरू हो चुके हैं, लेकिन यहाँ पे आपको बताता चलूं कि जिनके केसेस में कुछ ना कुछ मसले निकलते हैं उनको ये टाइम पीरियड लग रहा है। यहाँ पे बहुत सारे केसेस ऐसे हैं
جن کے چند مہینوں میں بھی جو ہے وہ نیشنلٹی پاس ہوئی ہے. ابھی ریسنٹلی ایک بندے کی تک میں 6 سے 7 مہینوں میں جو ہے وہ نیشنلٹی پاس ہو چکی ہے. تو یہ ڈپینڈ کرتا ہے آپ کی ماضی پہ. آپ پہ کوئی ایسا کیس تو نہیں رہا جس کی وہ انکوائری ان کو کرنا پڑے گی، یا کسی وجہ سے آپ کا کیس جو ہے وہ سٹک ہو چکا ہے. یہ ساری سی چیزیں جو ہیں وہ آپ پہ ڈپینڈ کرتی ہیں، ویری کرتی ہیں پرسن ٹو پرسن، اور اس میں آپ کی لک بھی کافی زیادہ کاؤنٹ کرتی ہے. اب دوستوں بات کرتے ہیں انگلینڈ اور یورپ یوتھ موبلٹی پروگرام کے بارے میں کیا نئی اپڈیٹ ہے. ستمبر میں اس پہ کافی اہم ایک پیش رفت ہونے جا رہی ہے. یوتھ موبلٹی پروگرام میں جو سب سے بڑی رکاوٹ ہے وہ اس وقت جو ہے وہ بریکسٹ کے حامی جو جماعتیں ہیں اور لوگ ہیں یو کے میں، وہ یہ چاہتے ہیں کہ یورپ کے دوبارہ سے اتنے قریب نہ آیا جائے کہ دوبارہ سے نئے راستے اوپن ہوں کہ یورپ کی دوبارہ ممبرشپ لینی پڑے. اسی طرح سے جو اس وقت پارٹی ہے، لیبر پارٹی جو اس وقت برسر اقتدار ہے یو کے میں، ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں ہر صورت میں یورپی یونین کو کچھ دو اور کچھ لو کے تحت جو ہے یہ یوتھ موبلٹی پروگرام سائن کرنا ہوگا. یوتھ موبلٹی پروگرام آلریڈی یو کے نے بے شمار کنٹریز کے ساتھ کیا ہے، ایسی کنٹریز کے ساتھ بھی کیا ہے جو کہ بہت زیادہ جو ہے وہ اکنامیکلی سٹرونگ نہیں ہے، لیکن وہاں پہ ان کے اپنے مفادات ہیں، کچھ چائنا کے خلاف، کچھ دوسری کنٹریز کے خلاف، جس کے محاذ کے طور پہ انہوں نے اس طرح کے معاہدے کیے ہوئے ہیں. اب یورپی یونین کے ساتھ بھی ان کا معاہدہ اب تک ہو جانا چاہیے تھا یا ہو چکا ہوتا اگر اس طرح کی سچویشن نہ بنتی. لیکن اب ستمبر میں بڑی اپڈیٹ اس وجہ سے آ سکتی ہے کہ خود یو کے پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ ستمبر کی میٹنگ میں جو یوتھ موبلٹی پروگرام ہے اس پہ اہم اپڈیٹس آ سکتی ہیں. تو یوتھ موبلٹی پروگرام اب ستمبر میں کلیئر ہو جائے گا کہ کب تک جو ہے یوتھ موبلٹی پروگرام سائن ہونے کے بعد دونوں علاقوں کے خطے جو لوگ جو ہیں، جو نوجوان ہیں، وہ فائدہ اٹھانا کب سٹارٹ کریں گے. یوتھ موبلٹی پروگرام کے بارے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ 18 سال سے 30 یا 35 سال کے درمیان جو لوگ ہوں گے وہ ایک دوسرے خطے میں، یعنی کہ برٹش لوگ یورپ میں اور یورپین لوگ یو کے میں جا کے جو ہے وہ تعلیم حاصل کر سکیں گے، ورک ایکسپیرینس لے سکیں گے، جو بنیادی ورک جو ہے ہوتا ہے ریکوائرمنٹس وہ کر سکیں گے، وہاں پہ رہ سکیں گے، کوئی بھی کسی طرح کی بھی رکاوٹ نہیں ہوگی، ایون وہاں پہ کام بھی کر سکیں گے. تو یہ یوتھ موبلٹی پروگرام ہے جس کے ذریعے آنے والے وقت میں اہم اپڈیٹس آ سکتی ہیں. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ آسان اور سستا گھر خریدنے کا طریقہ کار کون سا ہے. ویسے تو نیچے آپ کو میں لنک ایک پرووائڈ کر رہا ہوں، لنک نمبر 1، وہاں پہ بھی یہ سارا طریقہ درج ہے اور وہاں پہ بھی آپ ریڈ کر سکتے ہیں. لیکن اہم اپڈیٹ میں سے جو خاص چیزیں ہیں وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں. اصل میں اگر آپ اسپین میں اس وقت گھر خریدنا چاہتے ہیں تو آپ کو پتا ہے کہ انفلیشن بڑھنے کی وجہ سے گھر نہ تو الکلیر پہ اب مل رہے ہیں، اگر مل بھی رہے ہیں تو 1000 یورو سے نیچے بالکل بھی نہیں مل رہے، اور وہ بھی ٹاؤن ایریاز میں. اگر آپ بگ سٹیز کے سینٹر ایریاز کی بات کریں تو وہاں پہ 3000 4000 تک جو ہے وہ کرایہ پہنچ چکا ہے، جو کہ عام آدمی کی پہنچ سے بہت زیادہ دور ہے. تو اس طرح سے بہت سارے لوگ جو ہیں انہوں نے اپنا بائی کرنے کا پلان بنایا اور مختلف بینکوں سے رابطے کی، اور تمام اپڈیٹس آپ کے سامنے ہیں کہ اس وقت کافی زیادہ قیمتیں جو ہیں وہ اس کی بھی بڑھ چکی ہیں. مکان کیونکہ کم ہیں اور خریدنے والے زیادہ ہیں، جس کی وجہ سے ڈیمانڈ اور سپلائی کے فرق کی وجہ سے کافی زیادہ قیمتیں جو ہیں وہ گھروں کی بھی بڑھنا شروع ہو چکی ہیں اور بہت زیادہ بڑھ بھی چکی ہیں. اس سلسلے میں ایک اہم رپورٹ جو ہے وہ اہم ادارے کی طرف سے شائع کی گئی، جو نیچے لنک آپ کو پرووائڈ کر رہا ہوں. اس میں واضح طور پہ لکھا ہے کہ بینکوں کے جو اپنے ذاتی مکانات ہوتے ہیں ان کے ساتھ رابطہ کر کے ان کو لوگوں کو خریدنا چاہیے. بینکس جو ہیں وہ اپنے کلائنٹس کو پریفرنس دیتے ہیں، آپ اپنے بینک سے ڈائریکٹلی رابطہ کر سکتے ہیں. انہوں نے کسی نہ کسی ایجنسی کے ذریعے، اور بہت ساری بینکس خود ڈائریکٹلی اپنے گھروں کو سیل کرتے ہیں. یہ وہ سیکنڈ ہینڈ گھر ہوتے ہیں جن کی قسطیں ادا نہ کرنے کے بعد قبضے میں لے لیے ہوتے ہیں، اور بینک بھی چاہتی ہے کہ جلد سے جلد یہ سیل ہوں تاکہ کوئی اور پارٹی یہاں پہ آگے ناجائز قبضہ نہ کر لے. تو اس طرح سے آپ اپنی بینک سے رابطہ کر کے یہ مفید جو مشورہ ہے ان اداروں کی طرف سے اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اب دوستوں بات کرتے ہیں یورپ کی ایک اہم رپورٹ جس کی وجہ سے یورپ کافی زیادہ پریشان ہے. اصل میں یہ جو رپورٹ ہے یہ آبادی کے لحاظ سے شائع کی گئی ہے. ہسٹری میں پہلی مرتبہ اس طرح ہوا ہے کہ پورا یورپ کی آبادی اور یو ایس اے کی آبادی دونوں میں پہلی مرتبہ یورپ جو ہے وہ یو ایس اے کی برتھ ریٹ سے کم پہ چلا گیا ہے. یعنی کہ جتنا یورپی یونین کے ممالک ہیں جو کہ 30 کے اب اوپر ہو چکے ہیں،
ان کی آبادی اس سال جو ہے وہ کم ہوئی ہے کمپیئر ٹو یو ایس اے. یو ایس اے بھی ایک بڑی کنٹری ہے اور دنیا کا تیسرا آبادی کے لحاظ سے بڑا ملک ہے، لیکن یورپی یونین کی جو ٹوٹل آبادی ہے اگر وہ کمپیئر کیا جائے یو ایس اے کی ٹوٹل آبادی سے تو یورپی یونین کی جو آبادی ہے وہ اتنی زیادہ تیزی کے ساتھ کم ہو رہی ہے. ان کے جو پیدائشی یہاں پہ رہنے والے لوگ ہیں ان کی میں بات کر رہا ہوں، ان کی اتنی آبادی تیزی سے کم ہو رہی ہے، یعنی کہ وہ برتھ ریٹ ان کا کم ہو رہا ہے، وہ بچے پیدا نہیں کر رہے کہ وہ اب یو ایس اے کے مقابلے میں بھی کم ریشو پہ چلے گئے ہیں. یہ ہسٹری میں پہلی مرتبہ ہوا ہے. اس رپورٹ کے شائع ہونے کے بعد کافی زیادہ تجزیے ہونا شروع ہو چکے ہیں اور یورپ کے فیوچر پہ سوالات ہونا شروع ہو چکے ہیں. سیم لائک جیسے میں نے آج سے 1-2 دن پہلے آپ کے ساتھ اسپین کی کنڈیشن بیان کی تھی کہ اسپین 2050 میں کہاں کھڑا ہوگا آبادی کی ریشو کے لحاظ سے. اسی طرح یورپی یونین کو بھی کافی زیادہ خطرات لاحق ہیں. تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.